कुछ लोग बहुत ज़्यादा क्लेवर होते हैं जबकि कुछ इतने सिंपल और सादा होते हैं कि कोई भी उनको धोखा दे सकता है या फिर कोई भी उनसे अपनी चापलूसी करके या फिर उनकी तारीफ़ करके या किसी भी तरीके से ना उनसे अपना मतलब जो है वो निकलवा लेता है। और इनोसेंट और सिंपल जो लोग होते हैं ना वो बड़ी आसानी से उनका शिकार हो जाते हैं। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप लोगों ने शिकार बनना है या दूसरों को शिकार बनाना है। आज मैं आप लोगों के साथ ऐसे रूल्स शेयर करूंगी जो कि आप लोगों को क्लेवर बना देंगे, चालाक बना देंगे। इस लिहाज से नहीं कि आप लोग दूसरों का बुरा चाहें, इस लिहाज से कि आप लोग अपने लिए अच्छे बन सके, अपने लिए कुछ अच्छा कर सकें। वीडियो के सभी पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, सबको एक्नॉलेज कीजिएगा और अगर आपको अच्छी लगे तो आप लोग ज़रूर कमेंट में प्यारा फीडबैक दीजिएगा। बस आप लोगों ने करना क्या है, ऐसे लोगों से बच के रहना है जो मैं आप लोगों को बताऊंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम टू अनदर मोटिवेशनल व्लॉग। और आज मैं बना रही थी रेसिपी जो है आपको नज़र आती रहेगी इस व्लॉग में, मैक्रोनी की। आप लोगों ने इसको भी देखना है और आप लोगों ने बताना है कि आप लोग मैक्रोनी कैसे बनाते हैं। मैं एक मिडिल क्लास हाउसवाइफ हूँ और मैं जिस तरह से जो चीज़ें मैं मैनेज कर सकती हूँ या जो मैं ख़रीद सकती हूँ सिर्फ वही मैंने चीज़ें ली हैं। और अगर आप लोग इसमें और भी चीज़ें ऐड करते हैं तो माज़रत के साथ कि मैं वो नहीं डाल सकती क्योंकि मेरा इतना बजट। सो लेट्स मूव टूवर्ड्स माई टूडेज़ टॉपिक। पहले नंबर पे आ जाते हैं खुशामद करने वाले लोग, झूठी तारीफ़ करने वाले लोग। आप लोगों ने ऐसे लोगों से बच के रहना है और उनको खुद से थोड़ा सा फासले पे रखना है। ये वो लोग हैं जो आप लोगों की उस मौके पे भी तारीफ़ कर देते हैं जब आपको दूसरों की तरफ से तनकीद का सामना करना पड़ रहा होता है। वो ये समझते हैं कि अगर आप उनकी तारीफ़ करेंगे ना तो उनकी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू बढ़ेगी और वो खुद को अच्छा समझने लग जाएंगे और आपको ख़ास तौर पे अच्छा समझेंगे, जबकि ऐसा नहीं होता। आप लोगों को सिर्फ वहीं पे तारीफ़ करनी चाहिए दूसरों की जब बनती हो, जहाँ पे तनकीद करने का मौका हो वहाँ पे आपको करनी चाहिए। इसी तरह से वो लोग हैं जो कि आप लोगों की उस वक़्त तारीफ़ करेंगे जब आप लोगों ने कुछ अच्छा नहीं किया होगा या फिर आप लोगों की तारीफ़ बनती नहीं होगी। वो होते हैं चापलूसी करने वाले लोग और वो होते हैं चालाक लोग। ठीक है, तो आप लोगों ने भी ऐसे नहीं बनना कि आप लोग खुशामद करते करते रहें दूसरों की या फिर कोई आपकी खुशामद करता रहे और आपके उसके ऊपर अपना सारा कुछ ही लुटा दें। यानी कि जो कुछ भी आपके पास सहूलतें, आसाइशें, जो भी चीज़ें हैं आप लोग सब कुछ उनको दे दें। ऐसा नहीं होता भई। आपने पहचानना है कि आपकी झूठी तारीफ़ करने वाला कौन है और आपकी सच में तारीफ़ कौन कर रहा है, कौन आपको इस लिहाज से परख चुका है कि आप का वाक़ई अच्छे हैं और आपकी तारीफ़ होनी चाहिए। तो ये इस पॉइंट के ऊपर आप लोगों ने गौर करना है, आज से ही लोगों को पहचानना शुरू करें। दूसरा मेरा पॉइंट है कि हर किसी का अच्छा नहीं आप लोगों ने सोचना। आप लोगों ने कभी भी ये नहीं कहना कि अगर मैं खुद थकी हुई भी हूँ तो मैं चलो मेरे किसी रिश्तेदार ने मुझे बुला लिया तो चलो मुझे काम करने के लिए चले जाना चाहिए, उनका हाथ बटा देना चाहिए। या फिर आपने खुद कुर्बानी दे दी, यानी कि दूसरे को ये बात अच्छी नहीं लग रही तो आपने ये बात करनी नहीं है। या फिर आपके ऊपर कोई ड्रेसिंग है जो आपने कहीं फंक्शन पे, किसी इवेंट पे, किसी शादी पे पहन के जानी है लेकिन दूसरों को ये अच्छी नहीं लगती, तो आपने दूसरों का क्यों सोचना है भाई। जब आप दूसरों का सोचने बैठ जाएंगे आप कभी भी अपने बारे में नहीं सोच सकते। सो यू हैव टू फर्स्ट थिंक अबाउट योर सेल्फ एंड नॉट अबाउट अदर्स। आप लोगों ने दूसरों की बजाय अपने बारे में सोचना है। दिस इज़ योर लाइफ एंड यू हैव टू लिव इट विद योर ओन स्टाइल। आप लोगों का एक अपना अंदाज होना चाहिए, वे ऑफ लिविंग होना चाहिए, उसके ऊपर आपको अमल करना चाहिए। आप लोगों ने अपनी लाइफ के ऊपर फोकस करना है और अपने गोल्स के ऊपर और अपने कामों की तरफ, ना कि आप लोगों ने दूसरों को देखना है कि उन्हें क्या अच्छा लगता है और क्या अच्छा नहीं लगता। तीसरा मेरा पॉइंट ये है कि सब कुछ सबको मत बताएं। कभी भी अपनी हर बात जो है ना, जो भी आपने करना हो, कोई आपके गोल्स हों, कोई भी आपकी यानी कि सीक्रेट्स हों, वो आप लोगों ने कभी किसी को नहीं बताने।
بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم کبھی کسی کو نہیں بتانا چاہتے اور ہمیں کبھی بتانی بھی نہیں چاہیے، جس کی وجہ سے لائف جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے یا پھر آپ کی جو آئندہ آنے والی جو زندگی ہے اس کے اوپر اس کا کوئی برا اثر پڑے۔ آپ لوگوں نے اس چیز کو ہمیشہ ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ لوگوں کو کیا کسی کو بتانا ہے اور کیا کسی کو نہیں بتانا۔ تو جو بھی بات آپ کسی کے ساتھ شیئر کر رہے ہوں اس کے پہلے دور تک جا کے سوچا کریں کہ کل کو اس کا کون سا افیکٹ میرے اوپر پڑ سکتا ہے، یا میری لائف پہ یا میرے بچوں کی لائف پہ، یہ چیزیں آپ لوگ ذہن میں رکھا کریں۔ تب آپ سوچا کریں کہ اس بات کو مجھے بتانے سے نقصانات کون سے ہوں گے، اور اگر میں نے یہ کسی کو نہیں بتائی تو اس کے ساتھ فائدے کون سے ہوں گے۔ جب آپ لوگوں کو یہ چیز سمجھ آ گئی نا، تو انشاءاللہ آپ لوگ ایک میچور اور سمجھدار خاتون بن جائیں گے، اور انشاءاللہ آپ لوگوں سے کبھی کوئی مسٹیک نہیں ہوگی، اور نہ ہی کبھی آپ اپنی جو سیکرٹ باتیں ہیں یا پھر اپنی گولز ہیں کبھی کسی کو بتائیں گے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم لوگ جو کام شروع کرنے والے ہوتے ہیں، ہم جلدی سے اپنے رشتہ داروں کو یا اپنی کسی قریبی کزن وغیرہ کو یا کسی کو بھی بتا دیتے ہیں کہ میں تو یہ کام کرنے والی ہوں، میں انشاءاللہ یہ کام کروں گی، وہ کروں گی۔ آپ لوگ کیوں ایسے بنتے ہیں؟ آپ لوگ ایسا کیا کریں کہ خاموشی سے کام شروع کر لیا کریں۔ جب آپ کی کامیابی ہو جائے گی، کام کمپلیٹ ہو جائے گا، تو اس کے بعد سب کو نظر آ جائے گا بھائی۔ اس میں اتنی جلدی کیا ہے کہ آپ لوگوں نے سب کو پہلے سے ہی بتانا ہے؟ تو اس کے اوپر آپ لوگوں نے غور کرنا ہے لازمی۔ آپ لوگ ایسا تو نہیں کرتی، پھر اگر آپ ایسا کرتی ہیں، پہلے ہی بتا دیتی ہیں، تو آپ چالاک نہیں ہیں۔ نمبر میرا 4 پوائنٹ ہے کہ جذبات میں فیصلہ نہ کریں۔ آپ لوگوں نے کبھی بھی یہ نہیں کہنا کہ آپ لوگوں کو اگر کوئی غصہ آیا ہوا ہے، کسی نے آپ لوگوں کو کچھ کہہ دیا ہے، تو جی میں نے تو اس کے ساتھ سارے رشتے ہی توڑ دیے ہیں، اب میں نے تو کبھی نہ اس کے گھر جانا ہے، نہ کبھی اس سے بات کرنی ہے، اور نہ ہی میں نے کبھی اس کے ساتھ آئندہ کوئی تعلق رکھنا ہے۔ بھئی ایسا نہیں ہوتا۔ آپ لوگوں کو جذبات میں فیصلے نہیں کرنے چاہیے، آپ لوگوں کو اپنے ایموشنز کو کنٹرول کرنا آنا چاہیے۔ اگر کسی نے کچھ کہہ دیا ہے غصے میں، تو آپ کو رونے کے بجائے اس کو صبر سے برداشت کرنا چاہیے، خاموش رہنا چاہیے۔ خاموشی سے اگر آپ لوگ کسی کو مات دے سکتے ہیں نا کسی چیز سے، تو وہ خاموشی سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ یہ آپ لوگوں نے آزما کے دیکھنا ہے۔ انشاءاللہ جب آپ لوگ سارے فیصلے اللہ تعالیٰ پہ چھوڑتے ہیں نا، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے سارا کچھ کرتے ہیں۔ یہ ایک آزمودہ بات ہے، میرا اس کے اوپر بڑا یقین ہے۔ آپ لوگوں نے بھی ایسا کر کے دیکھنا ہے۔ نمبر 5 میرا پوائنٹ یہ ہے کہ لوگوں کی اصلیت کو سمجھیں۔ اگر آپ لوگوں نے ایسا کرنا ہے نا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ بہت زیادہ کلیور ہیں یا سمجھدار ہیں، تو ایسا نہیں ہے۔ آپ لوگ کم بولیں، زیادہ سنیں، یعنی کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی بات چیت کر رہا ہے نا، تو آپ ان سے زیادہ سنیں۔ جو بھی وہ بات کر رہے ہوں گے نا، تو انشاءاللہ جب وہ بات آپ لوگ سنیں گی، آپ لوگ سمجھیں گی، تو آپ کو اور زیادہ سیکھنے کا موقع ملے گا، اس انسان کے بارے میں آپ کو سمجھنے کا موقع ملے گا کہ وہ کیسی باتیں کر رہا ہے، یا پھر وہ آپ سے کیا چاہتا ہے، یا پھر وہ آپ سے یعنی کہ آپ کو پتہ چلے گا دنیا میں اور کیا کچھ ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں آپ تبھی کر پائیں گی جب آپ دوسروں کو زیادہ سنیں گی اور خود کم بولیں گی۔ نمبر میرا 6 پوائنٹ یہ ہے کہ کسی پر کبھی بھی اتنا زیادہ اعتبار نہیں کرنا کہ وہ آپ کو دھوکہ ہی دے دے۔ یعنی کہ اگر آپ کو کسی پہ اتنا ٹرسٹ ہے کہ وہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کو کبھی بھی دھوکہ نہیں دے سکتے، تو ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا۔ کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی آپ کو وہ دھوکہ دے جاتے ہیں جس کے اوپر آپ کو اندھا اعتماد ہوتا ہے۔ آپ لوگوں نے ایسا کبھی کسی کے ساتھ نہیں کرنا کہ کسی پہ اندھا اعتماد کریں اور آپ لوگ اپنے اعتماد کو یعنی کہ اور وہ آپ کے اعتماد کو ٹھیس پہنچا دیں۔ کبھی ایسا نہیں کرنا۔ آپ لوگوں نے ان سارے پوائنٹس کے اوپر آپ لوگوں نے انشاءاللہ آج سے غور کرنا ہے، تو آپ کو پتہ چلے گا آپ کتنی کلیور ہیں اور کتنی نہیں ہیں۔ یہ کلیور پن جو ہے نا، یہ آپ کے نیگیٹو زمرے میں نہیں آئے گا، پازیٹیو زمرے میں آئے گا۔ یعنی کہ آپ لوگ دوسروں کی تنقید، چاپلوسی، خوشامد، جھوٹی تعریف سے بچیں گی، اور آپ لوگوں کو کبھی بھی کسی کے سامنے نیچا نہیں ہونا پڑے گا، نہ ہی کوئی آپ لوگوں کو کبھی انسلٹ کر پائے گا۔ امید ہے آپ کو سارے پوائنٹس اچھے لگے ہوں گے، اور یہ تھے میرے آج کے پوائنٹس۔ آپ لوگوں نے ان کے اوپر عمل لازمی کرنا ہے، اور اگر اچھے لگیں تو کمنٹس میں مجھے لازمی بتانا ہے، اور چینل سے کنیکٹڈ بھی رہنا ہے۔ اچھا، میں نے اپنا چھوٹا سا بزنس سٹارٹ کرنے کے لیے یہ ڈالز بنائی تھی، سیمپل کے طور پہ میں مارکیٹ میں لے کے گئی تھی، یہ سیل نہیں ہوئی۔ 1-2 شاپ سے ہی پوچھا تھا، اور پھر میں نے مزید کسی سے نہیں پوچھا۔ لیکن اگر آپ لوگ آن لائن اس کا آرڈر کرنا چاہتی ہیں تو آپ لوگ مجھے کر سکتی ہیں، میں انشاءاللہ بنا کے آپ کو ڈیلیور کروں گی، اور انشاءاللہ میں ارننگ کر سکوں گی۔ شکریہ، جزاک اللہ۔